فیصل آباد میں کارپوریٹ کلچر کے نئے دور کا آغاز سوق الکویت کامیاب کاروباری مرکز 8 فلورز پر مشتمل سوق الکویت میں کرائے پر حاصل کریں بزنس کے لیے لگژری شاپس اور کارپوریٹ آفیسز جہاں کریں آج ہی کاروبار کا آغاز جدید سہولیات کا مثالی معیار کیپسول لفٹ ایسکلیٹر اور کار پارکنگ کی وسیع ترین گنجائش کے ساتھ سوق الکویت کامیابیوں سے آگے A project by Ali Mohammed and Abdul Hamid Kuwaitwale. D Ground Haryawala Chowk Faisalabad 03009656906.